बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा सोशल मीडिया देख रहे हैं। इस वक्त तक की डेवलपिंग स्टोरीज़ और डेवलप स्टोरीज़ उन पे बात करते हैं, उन पे सवालात उठाते हैं, उनके ऊपर जो है वो कुछ तजिया पेश करते हैं। अभी इस वक्त कौमी असम्बली के बाहर मौजूद हूँ, यानी पार्लियामेंट हाउस के बाहर। कौमी असम्बली का इजलास जो है वो आज हुआ है और कल सेनेट ऑफ पाकिस्तान का इजलास होना है। कौमी असम्बली में क्या हुआ और सेनेट जो है वो कल के हवाले से इतनी इंपॉर्टेंट क्यों होगी, कल का दिन सेनेट का बहुत अहम है, क्यों, ये भी आपके सामने रखेंगे। दूसरा, आज मॉर्निंग में इमरान खान और बुशरा बीबी की सज़ा 190 मिलियन पाउंड केस में क्यों ना सुनाई जा सकी, ये भी आपके सामने रखेंगे। उससे जुड़ा हुआ असम्बली में क्या हुआ वो आपके सामने रखेंगे। कौमी असम्बली के स्पीकर सरदार याद सादिक वो आज रात वतन वापस पहुंच रहे हैं। हुकूमत, अपोजिशन और स्पीकर के राब्तों के नतीजे में कौमी असम्बली, बल्कि कहा जाए कि हुकूमत और अपोजिशन यानी PTI के दरमियान मुज़ाकरात जो है वो अब चेंज होते नाउमीदी होते जुमेरात को 11:30 बजे तय पा गए हैं। ये इम्पॉर्टेंट बड़ी खबरें हैं जिनके ऊपर जो है वो बात करना चाहता हूँ। नंबर 1 आ जाते हैं सुबह के वाक़े से। इमरान खान और बुशरा बीबी को सज़ा 190 मिलियन पाउंड में क्यों ना सुनाई जा सकी। कुछ सवालात हैं, बहुत अहम है। क्या ये हो सकता है कि मुल्ज़मान जो है वो ना पहुँचें और सज़ा जो है वो रुक जाए, ना सुनाई जाए? हाँ, हो सकता है। जस्टिस शाइक उस्मानी समेत मुख्तलिफ लोग जो है उनमें भी और अदालती नज़ीरें भी मौजूद हैं कि जज साहब की पूरी कोशिश होती है कि मुल्ज़मान मौजूद हों और उनके वकला की मौजूदगी में सज़ा सुनाई जाए। लेकिन उनको जो है अगर मुल्ज़मान मौजूद नहीं भी होते तब भी ये होता है कि सज़ा सुनाई जा सकती होती है, जिसको गैर मौजूदगी में सज़ा सुनाना कहा जाता है। 190 मिलियन पाउंड केस जो है उसमें बकौल जज साहब के कि वो तो 8:30 बजे से आके बैठे हुए थे लेकिन मुल्ज़मान पेश नहीं हुए। PTI का मौक़िफ़ है जो कल भी सामने आया था। PTI ने कल भी ये कहा था कि कल हमें बताया गया है अदालती अमले की तरफ से कि 10:30-11 बजे जो है 190 मिलियन पाउंड केस का फ़ैसला सुनाया जाएगा। लेकिन जब हम वहाँ पे पहुँचे तो जज साहब ने आते ही बैठे और उन्होंने कहा कि जी वो मुल्ज़मान नहीं आए हैं और वो पेश नहीं हुए हैं, लिहाजा जो है वो आज इस पर फ़ैसला नहीं सुना रहे हैं। और उन्होंने केस को आगे 17 जनवरी तक मुलतवी कर दिया। अब उस सिचुएशन के अंदर अगर देखा जाए कि जो क्यों नहीं सुनाया गया फ़ैसला, बुशरा बीबी भी अडयाला के बाहर पहुंच चुकी थी, उनकी बहनें भी पहुंच चुकी थी, वकला भी पहुंच चुके थे, इमरान खान अपने सेल में मौजूद थे, वहां से उन्होंने उधर आना था। PTI का मौक़िफ़ है कि हमें 11 बजे का वक्त दिया गया था और जज साहब जो है वो 10, सवा 10 बजे या 9:30 बजे या जो भी टाइम है उस वक्त में वो फ़ैसला सुनाए बगैर ही उठ गया और उन्होंने 17 तारीख डाल दी। PTI का ये मौक़िफ़ है कि चूँकि जज साहब के पास, हाफिज़ अहमद रज़ा साहब ने यहाँ गुफ्तगू करते हुए कहा है कि जज साहब के पास लिखने को दलाइल नहीं है कि वो किन चीज़ों के ऊपर इमरान खान और बुशरा बीबी को सज़ा सुनाए, जबकि इस केस में वो किसी तरह के बेनिफिशरी नहीं है। जज साहब को वो अल्फाज और चीज़ें नहीं मिल रही जिसकी वजह से ये तीसरी मरतबा मुअख्खर किया गया है और डील के तासर को मुस्तरद किया है बैरिस्टर गौहर ने और बाकियों ने भी। लेकिन सवाल ये है कि अगर, और फिर ये कहते हैं कि हम तो बरी होने वाले थे मेरिट के एतबार से केस के। अच्छा, अगर बरी होने वाले थे तो जज साहब तो मौजूद थे, तो फिर आप टाइम पे पहुंच जाते। वो टाइम पे क्यों नहीं पहुंचे? अगरचे इनकी दलील यह है कि वो लेट इस वजह से हुए, यानी लेट नहीं हुए बल्कि उनके दिए गए टाइम के मुताबिक जा रहे थे, लेकिन वो नहीं हो सका फैसला। तीसरी मरतबा, पहले 2 पेशियाँ बढ़ चुकी हैं, मुअख्खर हो चुका है और अब तीसरी बार फैसला सुनाते सुनाते जज साहब रह गए। क्या कहीं बैकडोर पे कुछ चल रहा है? क्या वैसा ही कुछ चल रहा है जिस तरह के इन पिछली 2 पेशियों के मुअख्खर होने के बारे में कबल अज़ वक्त मीडिया को और ख़ास तल्लुक़ और लिंक रखने वाले मीडिया को बता दिया गया था और उन्होंने टीवियों पे ऐलान भी कर दिया था और फिर वफाकी वज़रा ने भी कह दिया था, फिर अभी जो सज़ा होने वाली थी इस पर फैसल वाबड़ा और ख्वाजा आसफ ने भी कह दिया था कि ये सज़ा होगी इतनी ये वो सब कुछ। तो क्या ये अदालतें जो हैं ये कुछ ख़ास लोग चला रहे हैं? उनको पता होता है कि किस वक्त अदालत ने, किस वक्त जज ने क्या करना है? और क्या ये सज़ा तय थी जिसको PTI ने इसको एक तरह से मुअख्खर या डिले किया है? फिर 17 जनवरी ही क्यों? बहरहाल जो भी सिचुएशन हुई है, देखते हैं कि 17 जनवरी को क्या होता है। कहा यह जा रहा है कि अली मीन गंडापुर की 1 घंटे की जो मुलाकात थी खान के साथ, और कुछ और भी मुलाकातें थी, उन मुलाकातों ने मुबैना तौर पे पांसा पलट दिया है।
اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ جو ٹوٹی تھیں، جو تڑک کر رہی تھی، وہ پھر کافی قریب میں آ گئی ہیں، جس کی پریشانی جو ہے وہ آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں وزیر دفاع خواجہ آصف کے فیس اور لفظوں سے دیکھنے میں ملی۔ خواجہ آصف کی گفتگو میں وہ والی تم تراک نہیں تھی۔ انہوں نے ایک بات بڑی امپورٹنٹ کہی، انہوں نے کہا یہ مذاکرات کا ماحول ہے، جو کچھ یہ کر رہے ہیں جو کر کے انہوں نے احتجاج کیا، اپوزیشن نے شہباز شریف کی ہدایت پہ عمل کر لیا، کیا، خواجہ آصف کو بولنے نہیں دیا، اور اسی طرح سے احتجاج کرتے ہوئے اپوزیشن لیڈر کو جو نہیں بولنے دے رہے تھے، ڈپٹی اسپیکر کو انہیں بولنے کا موقع دینا پڑ گیا، وہ بولے۔ انہوں نے کہا کہ حسن نواز سے 190 ملین پاؤنڈ کیس نواز شریف کے بیٹے سے یہ شروع کیوں نہیں کیا گیا؟ وہ بھی تو اسی کے میں ایک فریق تھے، باقیوں پہ یہ کیس چلا دیا گیا، اس پہ کیوں نہیں چلایا گیا؟ پھر اس کے ساتھ ساتھ اپوزیشن احتجاج کرتی رہی۔ عطا طاہر نے کہا یہ جو ہے وہ آپ 26 نومبر اور 9 مئی کو بھی کر لیتے ہیں۔ اسی طرح سے عمر ایوب نے کہا کہ جو 13 لوگ شہید ہوئے تھے 26 نومبر کو، ان کے ساتھ انہوں نے اظہار ہمدردی بھی نہیں کیا۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ نے جو ہے وہ جو ٹی ایل پی والے تھے ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا تھا، آپ نے جو ملتان قلعہ کونا قاسم باغ میں ایک ورکر گرا تھا، اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اس کے گھر والوں سے اظہار ہمدردی کیا تھا۔ یہ ساری چیزیں ہو رہی تھیں، اور پھر ایک وقت میں خواجہ آصف جو ہے وہ پہلے تو بول نہ سکے، بعد میں ان کو بولنے کا موقع مل گیا، اپوزیشن نے واک آؤٹ کر دیا، واک آؤٹ میں جو ہے وہ کورم کی نشاندہی کی، کورم پورا نکلا، اور پھر خواجہ آصف جو ہے وہ پھر بولے اپوزیشن کی غیر موجودگی میں۔ خواجہ آصف نے کہا یہ مذاکرات کا ماحول ہے، یہ کر کے مجھے بات نہیں کرنے دے رہے تھے۔ انہوں نے کہا یہ مذاکرات چاہتے ہی نہیں ہیں، مجھے کہتے ہیں میں مذاکرات کا مخالف ہوں۔ انہوں نے کہا یہ ڈرامہ بند کریں، یہ مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہے ہی نہیں۔ تو کیا، اور پھر ایک وہ جو سب سے بڑی کام کی بات ہے خواجہ آصف کی، اس کو مارک کر لیں، کہتے ہیں کہ اگر آپ بالواسطہ یہ ماحول بنا رہے ہیں اور بالواسطہ مذاکرات نہیں چاہتے تو بالواسطہ مذاکرات کو ختم کریں، پھر انہی سے براہ راست مذاکرات کر لیں۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ وزیر دفاع۔ کن سے؟ یہ کن کی وضاحت ان کو بھی پتا، انہی سے، ان سے براہ راست مذاکرات کر لیں۔ پھر کچھ اور ٹانٹنگ جو چیزیں تھیں اسمبلی کے اجلاس کے اندر کی، وہ بھی مزے کی تھی۔ نبیل قبول جو ہے وہ وزیر داخلہ پہ برس پڑے، انہوں نے کہا 70% وقفہ سوالات میں سوالات وزیر داخلہ محسن نقوی سے متعلق ہے، لیکن وہ اس ایوان میں بھی نہیں آئے، کوئی جواب نہیں دیا۔ جو ہی انہوں نے محسن نقوی کا نام لیا تو ڈپٹی اسپیکر سید غلام مصطفیٰ شاہ صاحب، انہوں نے کہا چھوڑے آگے بڑھے، یعنی ایسے تھا جیسے محسن نقوی کا نام لینا کوئی شاید گناہ تھا، اور کس طرح آگے، حالانکہ یہ وہی ڈپٹی اسپیکر ہیں جو وزیر اعظم کو اعلان کرتے ہوتے ہیں کہ میں ان کو خط لکھوں گا کہ وزراء ایوان میں نہیں آتے، وزراء یہ نہیں کرتے، وہ نہیں کرتے، لیکن محسن نقوی کا نام آیا تو فوری طور پہ جو ہے نا انہوں نے بہت محتاط رویہ اختیار کر لیا۔ اس ساری صورتحال میں بھی پھر اس میں جو عبد القادر پٹیل ہیں، انہوں نے بھی ایک دلچسپ چٹکلا جملہ کہا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو کہتے ہیں حکومت اپوزیشن کی بھی کوئی بات مان لے، انہوں نے کہا کہ یہ جو اپوزیشن والے کہتے ہیں قیدی نمبر 804 کو جو ہے وہ چھوڑیں، تو انہوں نے کہا جو بھی کوئی چرسی پوڈری چیب کترا 804 ہے اس کو رہا کر دیں، جس کا وہ نمبر لگا ہوا ہوگا وہی قیدی رہا ہوگا، قیدی بھی رہا ہو جائے گا اور ان کا شور بھی ختم ہو جائے گا۔ یہ بھی ایک مزیدار اس لحاظ سے جگت تھی۔ پھر ایک اور چیز جو تھی وہ نبیل قبول نے بھی کہی کہ عطا طاہر نے اپوزیشن کی طرف ایک طرح سے اشارہ کر کے ان کی طرف جو ہے نا، جب وہ سی ڈی اے کے کچرے اور سوروں کی بات ہو رہی تھی تو انہوں نے ان کی طرف اشارہ کیا سوروں کا، تو نبیل قبول نے یہ کہا کہ سور اگر ادھر ہیں تو سور ادھر بھی ہیں، یعنی حکومت میں بھی، حکومتی بینچوں پہ بھی سور ہے۔ یہ بات بڑی امپورٹنٹ تھی اس لحاظ سے کہ اپنے ہی گراتے ہیں نشیمن پہ بجلیاں، وہ بھی ان کو لینے کے دینے پڑے عطا اللہ طارڑ کو۔ اب اسی طرح کی یہ سچویشن تو ہوئی، اجلاس تو کل 2 بجے تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ کل اسی ایوان میں پارلیمان میں سینٹ کا اجلاس ہونا ہے، جس کے لیے سب سے جو مشکل کام لگتا تھا، جس نے حکومت کو فکر میں مبتلا کر دیا ہے، وہ ہے چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے سینیٹر اعجاز چودھری کے پروڈکشن آرڈر کل کے لیے جاری کر دیے ہیں۔ بہت بڑی خبر ہے، بہت بڑی جرت کی خبر ہے۔ اور کیا پیپلز پارٹی نے یہ پروڈکشن آرڈر کہیں سے اجازت لے کر جاری کیے ہیں؟ اگر کہیں سے اجازت لے کر جاری کیے ہیں تو پھر حکومت کو فکر مند ہونے کی ضرورت ہے، پھر ان کے گھبرانے کا وقت ہوا جاتا ہے۔ آج 2 بجے اعجاز چودھری کے لیے درخواست دی گئی اور فوری ان کے پروڈکشن آرڈر جاری ہو گئے، سب کچھ ہوا۔ کیا یہ سب کچھ اڑا دے گا، فکر بند کر دے گا؟ کیا حکومت پہ چھت گرنے والی ہے، جس طرح خواجہ آصف پی ٹی آئی کو کہا کرتے تھے؟ اگلی اس سے جڑی خبر، حکومت اور اپوزیشن کے جو مذاکرات ٹوٹتے رہ گئے۔ پہلے کہ بتایا گیا کہ اسپیکر صاحب باہر ہیں، حکومت اپوزیشن نے رابطہ نہیں کیا اسپیکر سے، اور کوئی ابھی مذاکرات فوری نہیں ہو رہے۔
پھر بتایا گیا کہ 15 کو جو ہے وہ طے پا گئے ہیں اسمبلی میں کمیٹی روم نمبر 5 میں، اور پھر اس میں تبدیلی آئی ارکان کے موجودگی اور پہنچنے کے تناظر میں، اور پھر بتایا گیا کہ اب جمعرات کو 11:30 بجے کانسٹیٹیوشن روم نمبر 5 اس میں حکومت اپوزیشن کے مذاکرات ہوں گے۔ اس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، پی ٹی آئی تحریری طور پہ اپنی چیزیں دے گی یا نہیں دے گی، یا پھر پہلے کی طرح ٹالے گی، اس سب کو پہ جو بھی آئے گا اس سے ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔